आप ये चाहते हैं कि मैं अपनी इस बेटी को बेचना चाहता हूँ। तदाखबल लू खर सोल गवाड़े जदा मजबूर जदा खर से कम दे बैठे कर ना क्यों बेचना चाहते हो बोले खर से बोले वजह बस वजह जमंगा बस दागा बेवसी दो दागा दा हो सिर्फ धल्ला सरे तो बराते नो रही समझ ले जो दूंगा मजबूर है शायद जो लाख पहले दूर खासा कमा जो दिया कर न जाख लाज कमा जो तो बटे की जो कर्जा रहे माँ दुम रखे रा सर खड़ी दी वो सोच जो देखो कि बोलने शम का बोले जो दुम ना मजबूर है शायद जो दा वड़ा दूर खासा कमा जो दे बटे न जाख अखलाज कमा हर सब अल्लाह कहे। आपका मकसद ये कि मैं अपनी इस बेटी को बेचना चाहता हूँ तराखपल लूर खर से आज ज्यादा खर्चों में बचा चाहा सल ज्यादा खर्चों में जिस बिस दे दे बटे कर न जा अखलास को जो तुम ना मजबूर है शवे मानो रब वसम की कि ना मेरे से बेला इला व सरष्टा दे बस दका में इला व सरादा मंडे थरड़े वा मामदा के लेवा मा तो ज्यादा मानो दे सी जो तो बंद को भट्टे वाले आपको ये नहीं कहते कि चलो हम इस दफा आपको पैसे माफ करेंगे। भट्टे वाला तो पैसे ही नहीं प्रीति रोड में नीति रोडी रूटीन जोड़ेगी मंग सबको मंग माने रूटीन जोड़ेगी मंग लकू ने रुपये बंद करी तो रोना नहीं रोना नहीं और जाड़ा मखोर जाड़ा मखोर और मंग कम कम ली दूर रोड़ा मंग ना बाकी बता बता रखा लगता है कारोबार से कौल से आप कौन सा कारोबार कर सकते हैं क्या नाजरीन ये दिल का बीमार है। जब ये काम करने के लिए जाते हैं तो दिल का जो कहते हैं वाल है क्या कहते हैं वो बन है तो इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। जब इनके जब ये काम करते हैं तो ये वहाँ पर गिर भी जाते हैं तो बट्टे वाले इनको कहते हैं कि आप हमें 3 लाख रुपये दो जैसे भी है जिस तरह भी है आपने हमें 3 लाख रुपए देने हैं। एक तो इनकी घर की हालात एक तो इनकी बीमारी की हालात तो मैं इनसे जानना चाहता हूँ कि अगर कोई कारोबार कर सकते हैं अगर आप कोई कारोबार सकते हैं हम आपके लिए स्टार्ट करें तो फिर जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन आप लोगों ने देखा थंबनेल पर कि एक बाप एक माँ अपनी बच्ची को क्यों बेचना चाहते हैं रोटी की खातिर इस पेट के खातिर। दिखाता हूँ आप लोगों को ये देखिए ये इनकी वाशरूम की हालत है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि इतनी सख्त गर्मी में इतनी सख्त धूप में इस कच्चे से मकान में अंदर वो लोग रहते हैं। हमारा कैमरा मैन साहब आप लोग आइए दिखाइए लाइट ऑन करके दिखाइए इनको दिखाते हैं कि ये बहन यहाँ पर इस जगह पर अंदर ये नहाते भी हैं ये इनका कमरा है चारपाई पे सोते हैं। मैं हैरान हूँ हमारा कैमरा मैन साहब थोड़ा आइए सबसे पहले हमारी जो बहन है आखिर बहन आप मुझे बताइए मैं तो हैरान हूँ कि आप लोग इस कमरे में रहते कैसे हैं संग उसी के दिलता बहन आप मुझे बताए रोती क्यों बोले उजाड़े बस खबर आ बहन आप मुझे बताएं कि आपका शोहर दिल का मरीज है काम काज नहीं कर सकता खावन दसरे भी मार दे बहन इसको उठाए गर्मी है बहुत ज्यादा गर्मी है इसको उठाए पंखा नहीं है बबू जी निश्ता ठंडा पानी कहाँ पीते यख उब कम जैसके आप लोग यख उब नसके नाजरीन ये बाहर बैठी हुई थे मैंने अंदर इसलिए लेकर आए कि आसपास पड़ोस में
لوگ ہیں، پھر وہ دیواروں پہ اٹھ کر کے تماشے کر رہے تھے، تو میں نے ان کو کمرے کے اندر لے کر آیا تاکہ یہ اندر لے کر آئیں اور یہ اپنی دل کی بات آپ لوگ کے سامنے کریں۔ بہن آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ کیسے گزارا کرتے تھے؟ سو وقت سنتے رہے بس دغالت صبح گزارا، کھانا پینا کہاں سے کھاتے؟ روٹے تا سو خوراک کا سنگ کا ویسے تا سر سکور کی نہیں صبر کر رشتا دا خوراک کا سم نشتا لا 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 ایت شورا کر رشتا بتا با شو بت شو واری زلا تے کی دو ہے بسکٹ بتا رہا ہوں پگو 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 نہیں کورا کر یو شورا کر رشتا بس دا حالات بس کامل بھی یو پاتیر کی بھی ترہ شی جڑ چاپا پرازی تو سی شی چکارا غارا پروتی چوک بھی ملشتا آپ کے بائی استا رونا نا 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 رونا بھی نشتا سنگا رو میں سنگا اسلام علیکم خپل خپلوان او ټول پریخي وروره غریبه غریبه د بسار سړی نن سبا ځان بزانی دا ولې وجه بس وجه زمنګ بس دغه بي وسيله او دغه وروره صرف د الله سره ته براته نو لې چم نشته زه دومره مجبور شوم چې زه خپل لور غارځه کما زه دې قرض نه ځان خلاص کما زه د پټه کې زه قرضدار یم دومره خیره سره کړی دی وسو زه دې خو کې خپل نشم کولی نو دومره مجبور شوم چې دا وړ لور خارځه کما زه دې پټه نه ځان خلاص کما ہر سب اللہ کہیں۔ آپ کا مقصد یہ کہ میں اپنی اس بیٹی کو بیچنا چاہتا ہوں تراخل لو خرسے آج زدہ خرچوں میں بچا چا غسل زدہ خرچوں میں جس بس دی بٹے قد نہ اخلاص کو تو تم نہ مجبور شو ہے مانو رب سم کی گنا نہ میں سے بل بلا الہ و سرشت دے بس دا کم الہ و سرا دا منڈے تھڑی وا مام دا لے وا ما تو زدہ مان دے سی جی تو بندہ کو بٹے والے آپ کو یہ نہیں کہتے کہ چلو ہم اس دفعہ آپ کو پیسے معاف کریں گے؟ بٹے والا تو پیسے ہی نہیں پریدی رور میں نہ پریدی رور آگے ہوئے جو منگ مانے روٹین جوڑی گی منگ سو کو منگ مانے روٹین جوڑی گی منگ خلقوں نے روپے بند کری دس چاہے بین رونا نہیں رونا نہیں اور جانا مخور جانا مخور جانا مخور اور منگ با کم کم لپریدی رور منگ نہ بکے بتار بتار خالق شتا ہے کاروبار سے کول شی آپ کون سا کاروبار کر سکتے ہیں؟ کیا ناظرین یہ دل کا بیمار ہے، جب یہ کام کرنے کے لیے جاتے ہیں تو دل کا جو کہتے ہیں والے کیا کہتے ہیں وہ بن ہیں، تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے جب ان کے جب یہ کام کرتے ہیں تو یہ وہاں پر گر بھی جاتے ہیں، تو بٹے والے ان کو کہتے ہیں کہ آپ ہمیں 3 لاکھ روپے دو، جیسے بھی ہے جس طرح بھی ہے آپ نے ہمیں 3 لاکھ روپے دینے ہیں، ایک تو ان کی گھر کی حالات، ایک تو ان کی بیماری کی حالات۔ تو میں ان سے جاننا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی کاروبار کر سکتے ہیں، اگر آپ کوئی کاروبار سکتے ہیں ہم آپ کے لیے سٹارٹ کریں، تو پھر تعلیم سے کاروبار روان کو بس چار سے رو رہا تھا سو کیا کاروبار کر سکتے ہیں سکا بولے شی دار سکا بولے شو رو رہا ہم دس ادنا سکار کا بولے شو من اور بلچا ملچا نے شما والے سکار کا بولے شی تم تو ہوا یا کنا چیتا چوکی داری دکان داری دغا کا بولے شما رو رہا نور دس پیٹی میٹی نے شما بولے سخ کاری نے شما کا بولے سانا کاری بولے نے شما کا بولے بیٹا السلام علیکم سکول ہوئی دا سکول نشتا رو رہا دلتے چم نشتا سکول نوی دا نا سکول نوی دا کستانه چا غستا په پیسو تی ورکه خو ما خواجه زدل ته دسه مجبور ایم زه به مخا ورکم اگر آپ کو کوئی 3 لاکھ روپے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ یہ 3 لاکھ روپے لے لو بٹے کا قرض ختم کرو لیکن یہ بیٹی مجھے دو، تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی اس بیٹی کو بیچنا چاہتا ہوں تو دا اخبر لو خر سوال غواڑے زدہ مجبور شم زدہ خرچ کما چیزے دے بیٹھے دا قرض نہ کیوں بیچنا چاہتے ہو لے خر سے بس مجبور ہے مد مجبور ہے نہ خالص وہ مز کار کا ولی شما نل درن دا کیا مجبوری ہے آپ کے اوپر کیا مجبوری ہے کہ آپ اپنی اس بچی کو بیچنا چاہتے ہیں مجبوری زما دا مجبوری ز خختیا چا ولی شما نہ بل زل زت لے شما نل تر قرض دار ہے ما اس کے بل زے مزدور کو ملا تر وہ ضرور مال پیسے راوڑا او دل تا ز کار کا ولی شما نہ دو ہفتہ کی ز 2.5 ذرا خخت او باسم پاگے میں نے ذکور گزارم یہ بھائی کہتے ہیں کہ میں اپنی اس بچی کو اس لیے بیچنا چاہتا ہوں کیونکہ ان کی دل کی سوراخ جو ہیں اس کے دل میں سوراخ ہیں اور یہ جب بٹے پہ کام کرتے ہیں تو یہ گر جاتے ہیں تکلیف میں ہوتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ میرے اوپر بٹے کے جو مالک ہے اس کے گھر پہ میں رہتا ہوں اس کے میرے اوپر 3 لاکھ روپے قرض ہیں، تو اگر کوئی میری بیٹی کو لینا چاہتے ہیں تو میں ان کو یہ بھی حوالہ کر سکوں لیکن میرا قرض اتار دیں، کیونکہ بٹے والے ان کو بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ
ये इतनी धूप सख्त गर्मी में यहाँ रहते हैं। नाज़रीन, हमारी कोशिश यही होती है कि हम ऐसे लोग आप लोगों के लिए स्क्रीन पर लेकर आएं, आप लोग उनके इनके साथ कुछ ना कुछ डोनेशन ज़रूर करें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये ऐसे कदम ना उठाएं ताकि कल हम और आप लोग उसकी वजह से जलील और ख्वार और बदनाम हो जाएं। तो ये भाई मजबूर हैं, काम करते हैं लेकिन बीमार हैं। तो अगर कोई है और वो इनके लिए कारोबार स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो आगे बढ़िए। तब तक के लिए इतना ही, अगले प्रोग्राम के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।